तेरी बहन कश्ती दे पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती दे पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती दे पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती दे लग गए, तेरी बहन दे लग गए, तू इनू पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती दे पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती दे पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती दे लग गए, तेरी बहन दे लग गए, तू इनू कश्ती नूं लेके आया ते नाल नहीं तू अपनी बीवी नूं पेश करना, सारे लोग बगैरता तू अपनी बीवी नूं पेश करना, तू अपनी बीवी नूं पेश करना दलिया। Please, you're in a restaurant, please. You're in a restaurant. Look how many people are watching you, please. Please, what is this? On a knee day, you're fighting. पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती के पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती के पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती के लग गए, तेरी बहन दे लग गए, तू इनू कश्ती नूं लेके आया ते नाल पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती के पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती के पैसे लग गए, तेरी बहन कश्ती के लग गए, तेरी बहन दे लग गए, तू इनू कश्ती नूं लेके आया ते नाल तू अपनी बीवी नूं पेश करना, सारे लोग बगैरता तू अपनी बीवी नूं पेश करना, तू अपनी बीवी नूं पेश करना दलिया। Please, you're in a restaurant, please. You're in a restaurant. Look how many people are watching you, please. Please, what is this? On a knee day, you're fighting. एक सेकंड जी, कल लंदन के एक मुकामी रेस्टोरेंट पे बड़ा नाखुशगवार वाक़या पेश आया। मैं अपनी फैमिली के जो हमारे फैमिली के लोग थे उनके हमरा ये मैं बुकिंग ये आपके सामने मैं आपको नाज़रीन को दिखा रहा हूँ कि ये बुकिंग करवाई हमने। बुकिंग करवा कर हम उस रेस्टोरेंट में गए, 8:30 बजे का टाइम है, 8:30 बजे हम फैमिली के हमरा वहाँ पे गए और वहाँ पर हम अपना खाना खा रहे थे फैमिली के साथ। तो एक पाकिस्तानी नर्स फैमिली उठकर वो हमारी तरफ लपके और एक वो शख्स जिसने अपनी बीवी का इस्तेमाल किया। और मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी बेशर्मी नहीं है कोई भी कि एक बेटा अपनी माँ का इस्तेमाल कर रहा है और दूसरा शख्स अपनी बीवी का इस्तेमाल कर रहा है। और उन्होंने आकर हमारे टेबल पे, बल्कि वो काफी डिस्टेंस पे बैठे हुए थे, 10-12 टेबल दूर थे, वहां से वो हमारे टेबल पे लपके। हम अपने टेबल पे मौजूद थे, उस खातून के हाथ में उन्होंने प्ले कार्ड दिया। वो एक सीन क्रिएट करना चाहते थे और उसने बदजुबानी की खातून ने, और उसके मियां ने भी, आपने वीडियो देखी होगी कि बदजुबानी की और वीडियो बनाकर उसे वायरल करने की। जो पीटीआई का कारकुन था, ये पीटीआई की तख्लीक है, ये पीटीआई के लोगों का शेवा है कि ख्वातीन को भी इस तरह वो जिस तरह पेश आते हैं। तो उसके रिएक्शन में मैं अपनी बहनों, बेटियों और माँ के खिलाफ ना कोई बात सुन सकता हूँ, ना मेरे से कोई टोको की जाए। और जो उन्होंने काम किया उसके रिएक्शन पे मैंने उनको जवाब दिया। और उसके बाद होटल इंतजामिया ने उनको कॉलर से पकड़कर और उसकी बीवी को धक्के मारकर और उस बदतमीज शख्स को धक्के मारकर रेस्टोरेंट से बाहर निकाला। तो ये तंबीह करना चाहता हूँ पीटीआई के लोगों को कि ये ट्रेलर था। अगर आपने कोई दोबारा हरकत की तो इससे भी ज्यादा सख्त आपको जवाब दिया जाए। मैं पीटीआई के लोगों को पैगाम देना चाहता हूँ कि पिछले चंद सालों से, पिछले 4-5 सालों से जो तूफान बदतमीजी आपने बर्पा किया हुआ है, फैमिलीज को हरास करना, लोगों को गालियां देनी, जाते आतों को हूटिंग करनी, शाउट करना, और किसी भी जगह पर आप फैमिलीज के ऊपर अटैक करते हैं, तो ये मैं
پی ٹی آئی کے لوگوں کو بڑا واضح پیغام دینا چاہتا ہوں. میں اپنے مسلم نون کے بھی نوجوانوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اب کوئی بھی پی ٹی آئی یا ان سے جو بھی ریلیٹڈ لوگ ہیں ہماری فیملیوں پر، ہمارے بچوں پر، ہمارے مسلگی ورکرز کے اوپر کوئی بھی انہوں نے جارحیت اپنائی تو اس کا انشاءاللہ تعالی منہ توڑ جواب دیا جائے گا. کوئی لحاظ نہیں ہوگا. آپ کو نہ اپنی روایات کی کوئی پرواہ ہے، نہ آپ کو کسی فیملی کی خواتین کی کوئی پرواہ ہے. تو یہ یاد رکھیے گا کہ انشاءاللہ تعالی مسلم لیگ نون کا ہر کارکن، ہر بچہ، ہر بیٹی اب آپ کو منہ توڑ جواب دے گی. اور یہ آپ کا جو نیگیٹو رویہ ہے جس سے آپ انارکی پاکستان میں بد تہذیبی کا کلچر پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کو انشاءاللہ تعالی ہم روکیں گے، بزور طاقت روکیں گے، بزور زبان روکیں گے. جس زبان میں آپ اب بات کریں گے اس سے سخت زبان میں آپ کو جواب دیا جائے. السلام علیکم، میرا نام ہے شاہد، میں برٹش پاکستانی ہوں اور میں 16 سال کا ہوں. کل انسیڈنٹ آپ لوگوں کو پتہ ہے کیا ہوا ہے فنچلی میں ریسٹورنٹ میں. عابد شیر علی آپ نے اس ویڈیو کا رسپانس کیا اور میں کافی ڈس اپوائنٹڈ ہویا ہوں کہ آپ ایک بچے کے ساتھ 16 سال کے بچے کے ساتھ ڈرٹی پالیٹکس چلائے گئے. آپ نے اس ویڈیو میں ایک پرچی دکھائی بکنگ کی. سر میرا یہ سوال ہے، جب آپ نے اتنا لوٹ مار کر کے بھاگ گئے اور یو کے آ کے بھاگ گئے، نام شیر رکھا ہوا ہے سب نے لیکن چور جیسے ادھر چھپے ہوئے ہو، ایک بکنگ کیسی ہے مشکل فیک کرنا؟ آپ نے پھر اس کے بعد کامنٹ کیا کافی پرسنل آپ ہو گئے کہ میں نے اور میرے فادر نے یوز کیے، استعمال کیے میری مدر کو. سر آپ نے نہیں رکھا ہے مریم نواز کو فرنٹ لائن پہ پاکستان پہ جب آپ لوگ ادھر یو کے میں چھپے ہوئے ہو؟ اور آپ کی کیسے کیا بلیف ہے کہ وومن سپیک نہیں کر سکتی ہے اپنے بلیفز کے لیے؟ سر یہ اپنی مینٹالٹی کب چینج کریں گے؟ یہ 2021 ہے سر. اور دوسری بات ہے، آپ نے بولا کہ ہم پی ٹی آئی کے، سر میں پی ٹی آئی کا نہیں ہوں، میں برٹش پاکستانی ہوں اور میں اپنے لوگوں کے لیے بات کر رہا ہوں. میں ان لوگوں کے لیے بات کر رہا ہوں جن کی وجہ سے جو آپ کل عید منا رہے ہیں فنچلی میں، وہ کل ان کے پاس جوتوں کے پیسے نہیں تھے، اسے آپ نے ان پیسوں سے کل کھایا ہے. سر مجھے شرم آتی ہے پاکستانی ابھی بولتے ہوئے، اس لیے آپ نے گھر کر دیا، پاکستان ختم ہو گیا ہے. تو ذرا آپ ایک 16 سال کے بچے کو ہراس کر رہے. چلے سر مجھے میسج کرے، میں اپنا آپ کو ایڈریس بتا دیتا ہوں، فیس ٹو فیس ہم سیولائز طریقے سے بات کرتے ہیں. اسے آپ بہت ڈرتے ہیں پاکستان جانے سے اور آپ پاکستانی لوگوں کو فیس نہیں کر سکتے، اسے آپ کو پتہ انہوں نے آپ کی چھیر پار کر لینی ہے. سر میں آپ کا بھی ویٹ کروں گا میسج کا، رپلائی کا. جو آپ نے بولنا ہے بولو، جو ہراسمنٹ کرنی ہے کرے. میرا ایک یہ بھی سوال ہے، ہمارے یو کے فارن سیکریٹری ڈومینک راب اور ہوم سیکریٹری پریٹی پٹیل، انہوں نے آپ کو کیسے رکھا ہے اس ملک میں انلیگلی؟ یو آر اے وانٹڈ کرمنل. میں 16 سال کا بچوں، میں نے کچھ غلط نہیں کیا. یو آر اے وانٹڈ کرمنل آن ملٹیپل کیسز ان پاکستان. ہاؤ ڈیئر یو